السلام علیکم، لیٹسٹ جاب ان پاکستان ٹوڈے، آن لائن جابس ان پاکستان، جابس ان پاکستان 2024۔ ہاں جی، این ٹی ایس میں جابس کی اپڈیٹ آئی ہے، تو آئیں ہم چیک کرتے ہیں اس میں آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے۔ اسلام آباد میں جابس ہے، 17 جولائی آخری ڈیٹ ہے، بیچلر ماسٹر والے اور پرائمری والے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، 10 سے زیادہ سیٹیں ہیں جی۔ مینیجر آئی ٹی سافٹ ویئر انجینئر کوالیفائی، انشورنس آفیسر، اسسٹنٹ مینیجر، اسسٹنٹ فنانس، ڈرائیور۔ یہ دیکھیں جی، سویپر کی بھی سیٹ ہے۔ اپلائی لاسٹ ڈیٹ اس کی جی 17 جولائی ہے۔ اپلائی کرنے کے لیے آپ نے این ٹی ایس کی آفیشلی ویب سائٹ پہ جانا ہے، ادھر جا کر آپ نے کیریئر چیک کر لینا ہے، اور ادھر سے آپ نے آن لائن اپلائی کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں جی، ان میں سے آپ نے چیک کرنا ہے اور ادھر آپ نے اپلائی کر دینا ہے، اور آپ کا آن لائن اپلائی ہو جائے گا۔ باقی امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ایسی مزید ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب کریں، بیل آئکن پہ پریس کر لیں، تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو ملے۔